Pakistan's Independence Day. پاکستان کا قومی ترانہ ہمارے اتحاد، شناخت اور فخر کی علامت ہے۔ یہ بحیثیت قوم ہماری تاریخ، ثقافت اور امنگوں کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ ہمیں اپنے ملک اور اس کے لوگوں کی حفاظت اور خدمت کرنے کے ہمارے فرض اور ذمہ داری کی بھی یاد دلاتا ہے۔ پاکستان تم ہمارا گھر ہو۔ پاکستان تم ہماری شان ہو۔ پاکستان تم ہمارا مقدر ہو۔ آئیے ہم اپنی قوم کی اقدار اور اصولوں کو برقرار رکھنے اور اس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے اپنے عہد کی تجدید کریں۔ پاکستان ہمیں تم سے پیار ہے۔ پاکستان ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں۔ پاکستان ہم آپ کے لیے دعاگو ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔